रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हम्दुलिल्लाहि व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ी अस्तफ़ल्लाहु खैरुम अम्मा युशरिकून। तो कह दें कि तमाम तारीफ़ें तो अल्लाह ताला के लिए ही हैं और सलाम हो उन बंदों पर, अल्लाह के बंदों पर जिनको अल्लाह ने खैर के लिए चुन लिया है। तो क्या अल्लाह ज़्यादा बेहतर है या वो जिन्हें वो लोग शरीक ठहराते हैं? ये एक सवाल था जिस पर पारा मुकम्मल हुआ, 19वां पारा। अगला पारा ऐसे बहुत सारे सवालात से शुरू होगा और फिर इसके जवाबात भी साथ ही होंगे। अल्लाह की तौफ़ीक से आज हम 20वें पारे की इब्तिदा करेंगे। इससे पहले हमने 19वें पारे में सूरह नमल शुरू की थी। नमल चूंटी को कहते हैं। कुछ दिलचस्प बातें चूंटी के मुतल्लिक और फिर इसके बाद हम पारे की इब्तिदा करेंगे। चूंटी डायनासोर सुना होगा आपने, जैसी पुरानी मखलूक है, बहुत पुरानी है। बहुत सारी मखलूक़ात आई और चली गईं लेकिन ये नापैद नहीं हुई। इसमें बहुत सारी खूबियाँ हैं। चूंटी इंतहाई बेहद मुनज़्ज़म मखलूक है, टीम वर्क जानती है, लीडर बनना और फॉलो कैसे करना है सब जानती है। इमामत की मिसाल है चूंटी। चूंटियों की मलका का हुक्म चलता है, बातें भी करती है। चूंटी हिम्मत नहीं हारती, जंगजू होती है। चूंटी अपने वज़न से 50 गुना ज़्यादा वज़न उठा सकती है। मैं अपने वज़न से कितना ज़्यादा वज़न उठा सकते हैं, अंदाज़ा लगाएं। बेहद ज़हीन मखलूक है, तभी तो शिरक नहीं करती, तभी तो हज़रत सुलेमान को देखकर दूसरी चूंटियों को मोहतात कर रही है। खाना जो आता है अकेले नहीं खाती, चीनी अगर देख ले तो खाती नहीं है, फिर वो जाती है और औरों को लेकर आती है। फिर वो लाइन बना कर आते हैं, एक लॉ के साथ उसको उठा कर ले जाते हैं, खाते हैं। दी आंट्स हारून याह्या की एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री है, टाइम ले तो देखिएगा। चलते हैं अगले पारे की तरफ। ये बहुत प्यारा पारा है, यकीन करें बहुत प्यारा पारा है। हर पारा अगले पारे से खूबसूरत होता है। अल्लाह वाहिद है, बेकसों का सहारा, यानी कि अल्लाह ही है जो बेकसों का सहारा है। कोई नहीं है मेरा आपका, सिर्फ अल्लाह आपके और मेरे हालात भी जानता है, अक़वाल भी जानता है और हमें रिज़ल्ट ओरिएंटेड भी वही एक ही है। अल्लाह के सिवा कोई ग़ैबदान नहीं है। कुदरत कामिला का सबूत दिया, अल्लाह की कुदरत मुकम्मल है। वो बार बार इसका एहसास दिलाया जा रहा है हमें। ज़्यादा बातें इस वक्त पारे में हयात सानी की, यानी कि अगली ज़िंदगी के मुतालिक और क़यामत के मुनकरीन लोगों से बात की जा रही है इस पारे में थ्रू आउट, आगे मज़ीद भी। अल्लाह की आयतों से इनकार करने वालों से बाज़ परस्त होगी। जब सूर फूंका जाएगा तो क्या होगा, ये वन स्ट्रेच में देखते जाएं। इस बारे में हमने पढ़ना क्या क्या है। बच्चों का कत्ल और बनी इसराइल की आजमाइश क्या थी, जिसे अल्लाह रखे इसे कौन चखे। देखें मूसा को फ़िरौन के घर में पलवा दिया, जिसको मारने के लिए, कत्ल करने के लिए फ़िरौन ने हज़ारों बच्चे ज़िबा किए। ये अल्लाह की तदबीर होती है। मूसा अलैहिस्सलाम का मिस्र छोड़कर मदीन की तरफ ट्रांसफ़र होना दिखाया गया। मूसा और शुएब अलैहिस्सलाम का मुआहिदा क्या था। मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात का इनाम और हिदायत के लिए मौजज़ात ज़रूरी नहीं होते, हिदायत सिर्फ़ अल्लाह ही को देता है। कितनों को हम बुला सकते हैं मगर हिदायत चिपका नहीं सकते। फ़िरौनी कौम का रवैया और अंजाम दिखाया गया, दलील और सबूत दिए। दुनिया और आखिरत का तकाबली जायज़ा लेने के बाद हमें बताया कि क्या चीज़ ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अल्लाह की पुकार थी, कहाँ है वो जिनको तुम मेरा शरीक ठहराते हो। सिफ़ात इलाही दिखाई, सुनी अनसुनी ना करो। इफ्तरा बंदी, यानी कि झूठ मत बोलो, छोड़ दो इसको। अपनी अक्ल और दानिश पर मगरूर होना छोड़ दो। फिर कारून को दिखाया और उसका अंजाम भी दिखाया। इसके अलावा सूरह कसस में हम देखते हैं सामान्य ताइश की फरमानी, जो करोगे सो भरोगे। नेकियों की कोशिश इंसान का वजूद में कैसे असरअंदाज होती है। रियाकारी से बचो, एंड पे पारे का थीम है के साथ साथ हमें मिलता है मकड़ी की बात। मकड़ी का जाला, शिरक मकड़ी का जाला है, कोई फ़ायदा नहीं है उसका। पारे का मौजू है तौहीद, व इलाहुकुम इलाहुम वाहिद, अल्लाह एक है, उसके सिवा कोई नहीं है। तौहीद के मौजू पर एक बुक है, वो मैं अगर आप चाहेंगे तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी। और तौहीद रबूबियत, तौहीद अलवाहियत और तौहीद अस्मा व सिफ़ात, एट्रीब्यूट्स के साथ उसको मानना। ये 3 तरीके से तौहीद को हमें देखना पड़ता है। और अल्लाह ने अपनी सिफ़ात बयान की हैं और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अहादीस में बयान किया है अल्लाह ताला के मुतालिक, उस पर मुकम्मल तौर पर यकीन लेके आना ही तौहीद है। इसको हकीकत पर महमूल करते हैं और साबित मानना और तावील नहीं करना होता। एक चीज़ें हमने समझी हैं इस बारे में, हमें बहुत सारी झलकियाँ भी मिलेंगी। मुख्तलिफ़ स्ट्रेच के साथ इंसिडेंट्स को मिलाया जा रहा है।
اللہ کرے ہمیں بات سمجھ آ جائے۔ بہت سارے بچے اپنے ماں باپ کو ماں باپ تو مانتے ہیں لیکن ان کی بات نہیں مانتے۔ اللہ ہمیں اصلاح کی توفیق عطا فرما دے۔ امن خلق السماوات والارض وانزلنا لکم من السماء، ایک سوال ہے جو پارہ شروع ہوتے ہی کیا گیا۔ سورۃ نمل کی آیت نمبر 60 سے پارے کی ابتدا ہوئی، پھر سورۃ قصص کو دیکھیں گے، پھر عنکبوت کی آیت 44 تک یہ پارہ جا کے ختم ہوگا۔ گویا کہ توحید کے دلائل ہیں، پر بھرا پڑا یہ پارہ ہے۔ ان لوگوں کی آنکھیں کھولی جا رہی ہیں جنہوں نے دین تو لیا مگر حق ادا نہیں کیا۔ اب آیت 60 سے 64 تک اللہ کی صفات پر غور و فکر اور نشانیاں دکھائی گئیں کہ یہ دیکھو کس طرح سے تم اللہ پر بھروسہ کیوں نہیں کرتے ہو۔ قرآن پڑھ کر سنانا ہے، یہی قرآن آپ کے جھگڑوں کا فیصلہ کرے گا، آپ کے میرے اختلافات کا فیصلہ اور حل اسی کتاب کے اندر ہے۔ اس پر یقین کرو، جب کھولیں گے تو آپ کو مسائل کا حل سمجھ میں آئے گا۔ اللہ کے وعدوں کو سچا جاننا ہے، نیک بننا اور رسول کی پیروی کرنا، خواہشات کی پیروی سے بچنا پڑے گا جو آپ کو جینے نہیں دیتی۔ انہی کے پیچھے لگ کر لوگ اللہ کی پیاری جنت کو بھول بیٹھے ہیں۔ جنت میں جانے کا شوق سب کو ہے مگر جلدی کسی کو نہیں ہے، اس لیے کہ خواہشوں میں پڑ رہے آتے ہیں۔ اللہ کا فرما بردار بننا ہے۔ اور سورۃ قصص میں ہم دیکھیں گے موسیٰ علیہ السلام کے بچپن کا قصہ 12، 13، 14۔ موسیٰ کی ماں سے توکل سیکھنا ہے، اپنے بچے کو سمندر میں ڈال دیا کیونکہ اللہ کے وعدوں پر یقین تھا۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ کی شکل میں اچھا کردار دکھایا اور پھر ہمیں بتایا کہ بامر مجبوری کسی اور سے بات بھی کرنی پڑے تو حیا کا پہلو ساتھ رکھیں، اور عورتوں کو بتایا کہ بامر مجبوری نکلنا بھی پڑے تو آنکھیں نہ اٹھائیں۔ اپنی بات تک نہیں کی انہوں نے، مردوں سے بات کرنا اور دور کی بات، اور مذاق اور اس طرح کی باتیں، تو انداز ہی ڈیفرنٹ تھا۔ نکاح کے مختلف معاملات بھی دکھائے سورۃ قصص میں۔ اگر ہم صرف ترجمہ پڑھتے جائیں تو بہت سی انفارمیشن ملتی ہیں اور بہت ہی بہترین کنڈیشنز کے ساتھ ہمیں حالات کو دکھایا گیا ہے، اور کتنی آسان ہے شادی، اور آج ہماری شادیاں دیکھیں۔ اپنی زندگی کو مشکل نہ بنائیں۔ سورۃ قصص میں ہم پڑھتے پڑھتے آیت 58 پر جب پہنچتے ہیں تو اللہ کو وارث بنانا ہے۔ ہم اللہ کو وارث بنائیں گے، اور نیکیوں کے کتنے موقع ہوتے ہیں جو ہم چھوڑ دیتے ہیں، دور ہو جاتے ہیں اس سے، اور وقت ہو بھی تو ہم اللہ کی کتاب کی طرف نہیں آتے۔ کیوں؟ سامنا نہیں کر سکتے۔ قرآن ایک آئینہ ہے جو آپ کے اور میرے داغ دبے کھول کے دکھاتا ہے۔ پھر بندہ یہ مستیاں کر نہیں سکتا، اس لیے سنتا ہی نہیں ہے، ورنہ یہ برا تو کسی کو نہیں لگتا کلام۔ پھر آپ اس پارے سے یہ پیغام بھی لے رہے ہوتے ہیں کہ تلک الدار الاخرۃ، آخرت کا گھر ہم سب کے لیے سب سے بہترین ہے۔ جو دنیا میں بڑا نہیں بننا چاہتے، فساد نہیں کرتے اور تقوی اختیار کرتے ہیں، ان کے لیے تو آخرت کا گھر بہت ہی بہترین ہے۔ ومن جاء الحسنۃ فلہ خیر منہا، ایک حسنہ، ایک نیکی لے کر آؤ گے تو اللہ اس کو بڑھا دے گا، اور برائی ہوگی تو اس کو بڑھائے گا نہیں۔ اتنا ظرف ہے میرے اللہ کا، اتنی ہی ہوگی بس جتنی برائی ہوگی۔ آخری جملہ ہے، جینے والوں کو جاننے کی تیاری کرنی چاہیے۔ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ۔ سورۃ عنکبوت کی طرف آئیں تو کلمہ پڑھ ہی لیا ہے تو خود کو نجات یافتہ نہیں سمجھنا۔ احسب الانسان ان یترک ان یقول آمنا وهم یفتنون، کیا لوگ سمجھتے ہیں کہ صرف اس بات کو چھوڑ دیا جائے گا کہ انہوں نے کلمہ پڑھ لیا؟ کہتے ہیں چوں می گویم مسلمانم بلیزم گدانم مشکلات لا الہ الا اللہ۔ شاعر کہتے ہیں مجھے اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے ڈرستا ہوں میں، کیونکہ مجھے پتہ ہے مسلمان ہونے کے بعد مشکلات کیا ہوتی ہیں۔ اور آخرت میں ومن کان یرجو لقاء اللہ، کہ اس اللہ سے ملاقات کی امید ہے تو تیاری کرنی پڑے گی۔ ومن جاہد فانہا یجاہد لنفسہ، جو محنت کرے گا وہ اپنے لیے کرے گا، بھلے اس میں رہے۔ اور ماں باپ کے ساتھ تعلقات کی ایک بار پھر دعوت ملتی ہے۔ پھر اس کے بعد ہم قصہ نوح کو دیکھتے ہیں، 950 سال کی تبلیغ کے بعد بھی کوئی فخر نہیں، اور ہماری تو زندگیاں ہی 40-50 سال سے آگے بڑھ جائیں تو بڑی بات ہے۔ پھر قوم کو دکھایا 3 مختلف حصوں میں کس طرح سے قصہ گوئی ہوئی۔ اس کے بعد ہمیں بتایا کہ 26 سے آنورڈ کہ آج کی نسلوں کو ہومو سیکسولیٹی سے بچانا ہے، اور وہ آپ کا اور میرا ہی ڈیوٹی ہے۔ اس کے بعد قوم شعیب کا قصہ چلتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ مالی خیانتوں کے ساتھ اللہ کی مدد نہیں کرنی۔ آیت نمبر 41 میں اسی کا نام ہے کمثل عنکبوت، غیر اللہ کے سہارے مکڑی کے جالے ہیں، ان سے بچنا ہے۔ جب ہم دوسرے لوگوں کا سہارا لیتے ہیں تو وہ اتنے ہی پائیدار ہے جتنا مکڑی کے جالے پائیدار ہیں۔ تو آپ دیکھ لیجئے کس کا سہارا لینا زیادہ ضروری ہے۔ اور اس نے ہم نے سیکھا کیا، اللہ رزاق ہے، رزق کی تلاش کے لیے مارے پھرنے کے بجائے رزاق کے آگے جھکنا ہے، اور رب کی طرف آپ کو مجھے بلانا ہے، بلغ، اور اللہ کی راہ میں کوشش کرنا ہے، اسی سے ہی ڈرنا ہے۔ اللہ سے ڈرے، لوگوں سے مت ڈریں۔ اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا، کیونکہ آپ کا میرا فیصلہ اور اینڈ رزلٹ اس کے پاس ہے۔ آخرت کے دن کی امید ہے تو اس کی تیاری کریں۔ عمل کی باتیں لیں گے تو صبح شام کی دعائیں کا اہتمام کریں، اپنے بچوں کے لیے دعائیں مانگیں،
جاہلوں کی صحبت سے بچنا ہے۔ آزمائش اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے، اور عزت ماں باپ کی اور توحید کے خلاف، اگر ماں باپ توحید کے خلاف ہو جائیں تو پھر ان کے ساتھ نہیں دینا، ان کے دباؤ میں آنا نہیں ہے۔ اللہ پر بھروسہ کریں، اور غیر اللہ کے سہارے مکڑی کے جالے ہیں ان پر بھروسہ مت کریں۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے دے۔ قصص 24 موسیٰ علیہ السلام نے یہ دعا سکھائی، ربی انی لما انزلت الیہ من خیر فقیر، اے میرے رب تو جو بھی خیر میری طرف ڈال دے، میں اس کی ضرورت ہے مجھے۔ اور کپڑا مکان روٹی کی دعا کریں۔ اللہ موسیٰ علیہ السلام کو اس کی دعا کے بعد گھر دی، شادی بھی کی، جاب بھی مل گئی، اور ٹھکانہ بھی مل گیا، اور بہت کچھ تھا۔ بس یہی تھا آپ کا میرا 20واں پارہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔